बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुशामदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे हैं तो नया दिन लग चुका है और इस नए दिन के साथ ये कहना पड़ेगा कि अब अपोजिशन अपने पहले बड़े मार्के के लिए गुजरांवाला में आज की तारीख में तैयार है। अपोजिशन हुकूमत को घर भेजना चाहती है। अपोजिशन शहर शहर जलसे करेगी, इसके बाद रैलियां निकालेगी, शहरों में मुख्तलिफ शहरों में सड़कों पर आएगी और एहतजाज होगा। यह एहतजाज किन हालात में हो रहा है ये बहुत अहम है। इस हवाले से एक अहम तरीन सवाल उठाया गया है। इस सवाल के साथ मुझे खुद एक बात याद आ रही है। पहले मैं आपको सवाल बताऊं। यह सवाल उठाया है सीनियर तरीन सहाफ़ी कामरान खान साहब ने। कामरान खान साहब ने कहा है कि कैसे वक्त में जब मुल्क में बदअमनी के वाक़यात हो रहे हैं, क्या अपोजिशन इस तरह के एहतजाज की, सड़कों पर आने की मुतहमिल हो सकती है? क्या मुल्क मुतहमिल हो सकता है? क्या ये हालात इस बात का तकाजा करते हैं? ये सवाल कामरान खान साहब ने उठाया। इस सवाल के साथ मुझे लग रहा है कि सिचुएशन खुद तारीख ने अपने आप को दोहराया है और बदली है, मगर हालात वही हैं, फरीक़ैन की जगह बदल गई है। 2014 में जब इमरान खान साहब धरना कर रहे थे आज़ादी मार्च, तो उस वक्त इमरान खान सड़कों पर थे, मियां नवाज शरीफ इक़्तिदार के ऐवान में थे। आज मियां नवाज शरीफ की जमात सड़कों पर है, इमरान खान साहब इक़्तिदार के ऐवान में हैं। तब इमरान खान साहब मियां नवाज शरीफ साहब को निकाल बाहर करना चाहते थे। आज मियां नवाज शरीफ की जमात इमरान खान को निकाल बाहर करना चाहती है, हुकूमत गिराना चाहती है। वो इल्ज़ामात जो इमरान खान के थे और वो बुनियाद जो इमरान खान के एहतजाज की थी, आज मियां नवाज शरीफ साहब और उनकी जमात उसी चीज़ को बुनियाद कहती है और इमरान खान साहब को भेजना चाहती है। थोड़ा सा फ़र्क है, उस फ़र्क की भी हम बात करेंगे, लेकिन आज के वाक़यात एक सवाल उठा रहे हैं। जब 2014 का आज़ादी मार्च हुआ था तो जियो न्यूज़ ने और कुछ दीगर चैनल्स ने, मैं उस वक्त दुनिया न्यूज़ का हिस्सा था, एक सवाल उठाया था। सवाल ये था कि जो एहतजाज है, ये जो आज़ादी मार्च है, जो इमरान खान का धरना है, जो इस सड़कों पर आए हैं, क्या ये धरना, ये एहतजाज है या ये इंतशार है? एहतजाज या इंतशार, हम एक चीज़ कहते हैं टेक्निकल लैंग्वेज में बम्पर, ओपनर। जब कोई ट्रांसमिशन शुरू होती है तो एक टाइटल प्ले होता है और उस टाइटल के बाद वो ट्रांसमिशन शुरू होती है। तो जियो न्यूज़ पर ये सवाल किया जाता था, एहतजाज या इंतशार, और फिर इस सवाल पर बात होती थी। फरीक़ैन बताते थे कि अपोजिशन का ये जो एहतजाज है ये बड़ी हद तक इंतशार है, और इंतशार क्यों है वो अपनी राय, अपनी दलील देते थे। आज जो वाक़यात हुए हैं उन वाक़यात में एक जानिब ज़िला जुनूबी वज़ीरिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा में जो साबिक़ फाटा था वहाँ अटैक हुआ है और हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों ने जामे शहादत नोश किया है। उनकी शहादतें हुई हैं। एक कैप्टन और 6 सिपाही हमारे शहीद हुए हैं। आप कैप्टन उमर फारूक को देखें तो आपको नजर आएगा महज 24 बरस उनकी उम्र है। फिर उसके बाद आप दीगर सिपाहियों को देखें तो आपको उनकी उम्रें 44 साल से 30 साल तक नजर आ रही हैं। और ये सब, इनमें से एक एक का चेहरा देखिए आप, ये सब जो हैं वो अपनी भरपूर जवानी और अपनी जो इनमें से कुछ जो हैं वो अपनी जॉब के एंड की तरफ जा रहे थे, अपनी ज़िंदगी का एक नया फेज़ शुरू करने जा रहे थे जिसमें वो सरहद के बजाय अपने बच्चों के साथ ज़्यादा वक्त बिताने के करीब पहुंचने वाले थे। ये जो लोग हैं इन्होंने जामे शहादत नोश किया है। दूसरी जानिब उरमाड़ा बलूचिस्तान में अटैक हुआ है और उस अटैक में OGDCL के काफिले पर हमला हुआ है, सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया गया है। उस अटैक की जो तस्वीर हैं वो तस्वीर मैं शेयर भी नहीं कर सकता आपसे। वो तस्वीर देखने वाला एक बार हिलकर रह जाए, उसकी रूह कांप जाए, उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाएं। वो तस्वीर इस तरह की हैं। उन तस्वीर को सोशल मीडिया पर भी अगर कुछ लोगों ने शेयर किया है तो वो तस्वीर मजबूरन धुंधली कर दी गई हैं, क्योंकि उन जवानों के बदन जल चुके हैं। उनकी गाड़ियों पर जिस तरह से अटैक किया गया है, गोलियां बरसाई गई हैं, बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया है, तबाह कर दिया गया है गाड़ियों को, और उनके जसद खाकी जिन्होंने जामे शहादत नोश किया है जल चुके हैं। ये इस तरह का अटैक था। ये अटैक जो है ये बलूचिस्तान में हुआ है, ये गवादर से कराची के रास्ते में हुआ है। ये पाकिस्तान की किस्मत बदलने की जो पट्टी है ये उस पट्टी पर हुआ है। ये अटैक जो है ये 2019 में इस तरह के उरमाड़ा में ही अटैक हुए हैं। पाक बहरिया के जवानों को निशाना बनाया गया था और उस अटैक में भी
یہ کہا گیا تھا پاکستان کے حکام کی جانب سے کہ سرحد پار موجود دشمن انوالوڈ ہے۔ اب بھی جو بلوچستان میں شدت پسند تنظیمیں ہیں، یہ جو گروہ ہیں جنہیں بھارت کی سرپرستی، بھارت کی مالی معاونت اور مدد حاصل ہے، جس کا اعتراف کلبھوشن یادو کر چکا ہے، وہ لوگ جو ہیں وہ اس میں انوالوڈ ہیں۔ اور یہ اٹیک ایک ایسے وقت پہ ہوا ہے کہ جب پاکستان میں یہ امید نظر آ رہی ہے کہ ہم FATF کی گرے لسٹ سے باہر نکل کر وائٹ لسٹ میں داخل ہونے والے ہیں۔ یہ اٹیک ایسے وقت میں کیا گیا ہے، یہ اٹیک ایک ایسے وقت میں کیا گیا ہے جب پاکستان میں گو کہ مہنگائی ہے، بہت سارے مسائل ہیں، لیکن اکنامک فرنٹ پر ہم کورونا وائرس کے باوجود کچھ بہتری دکھا رہے ہیں۔ ہمارے ہاں ڈالر کی قیمت نیچے آئی ہے، ہمارے ہاں سی پیک کے سیکنڈ فیز پر کام تیز ہوا ہے، ہمارے ہاں بھاشا ڈیم پر کام تیز ہوا ہے۔ ایک ایسے وقت میں یہ اٹیک ہوا، ایک ایسے وقت میں یہ اٹیک ہوا جب ڈاکٹر میں20سے نے یہ انٹرویو دیتے ہوئے کرن تھاپر کو بتایا ہے کہ بھارت پاکستان میں دہشت گردی کی وارداتوں میں ملوث ہے، اور میں20سے تو پاکستان کا حصہ ہیں۔ یہ بات اقوام متحدہ نے کی ہے، یہ بات فارن پالیسی میگزین نے کی ہے کہ داعش کی دیگر دہشت گرد تنظیموں کی بھارت سے سرپرستی کی جاتی ہے، اور اس سرپرستی میں پاکستان میں خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے۔ یہ کھیل مسلسل جاری ہے اور یہ اٹیک پاکستان میں ہوئے ہیں۔ ان حالات میں اپوزیشن احتجاج کرنے جا رہی ہے۔ تب جو سوال 2014 میں تھا، اب وہ سوال 2020 میں ہے کہ کیا ان حالات میں ملک متحمل ہو سکتا ہے۔ میں یہاں یہ بات واضح کر دوں، میں نہیں کہہ رہا کہ اپوزیشن کو احتجاج کا حق نہیں ہے، اپوزیشن کو احتجاج کا حق ہے۔ اپوزیشن احتجاج کرے، حکومت پر پریشر ڈالے، اس پریشر کے نتیجے میں لوگ استعفے دیں یا جو بھی حکمت عملی اختیار کریں۔ اگر حکومت گر جاتی ہے تو اس میں غیر آئینی کیا ہے؟ مگر کیا ان حالات میں یہ احتجاج ہو سکتا ہے؟ یہ سوال اہم ترین سوال ہے۔ اور پھر اس سے زیادہ اہم یہ ہے کہ ان حالات میں جب احتجاج ہو رہا ہے تو میاں نواز شریف ہو، ان کی جماعت ہو، وہ ان لوگوں کو مسلسل ٹارگٹ کر رہی ہے جو اپنی جانیں جنوبی وزیرستان میں دے رہے ہیں، جو اپنی جانیں اورماڑہ میں دے رہے ہیں، جو اپنی جانیں لائن آف کنٹرول پر دے رہے ہیں، جو اپنی جانیں افغانستان سے آنے والی گولیوں کا سامنا کرتے ہوئے انہیں اپنے سینے پر کھاتے ہوئے مسلسل دے رہے ہیں۔ ان لوگوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ میاں نواز شریف کی جماعت کی جانب سے آپ ایک ٹویٹ دیکھیے۔ اس ٹویٹ میں میاں نواز شریف کے آپ کو نظر آئے گا، وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹریزنسٹ یعنی کہ ملک سے غداری کرنے والے وزیر اعظم ہاؤس پر کیپچر کرنے کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں تاکہ ایک الیکٹڈ وزیر اعظم کو نکال باہر کیا جائے۔ یہ میاں نواز شریف کہہ رہے ہیں ان فوجیوں کے لیے جو گیٹ پھلانگ رہے ہیں۔ یہ تو فوجی ہیں، انہوں نے اپنے باس کے، اپنے سینئر کے کہنے پر یہ عمل کیا ہے، اور میاں نواز شریف انہیں غدار کہہ رہے ہیں۔ ان کا عمل غداری کے عمل کے بجائے ان کے باس کے کہنے پر کیا گیا عمل ہے۔ ان کے باس کا عمل آئین کو توڑنا غلط ہے، غلط ہے۔ منتخب حکومت کو اس طرح سے بزور بندوق گھر بھیجنا غلط ہے، یہ بات درست مان لیا۔ لیکن میاں نواز شریف جو ان کو غدار کہہ رہے ہیں وہ جنرل ضیاء کے ساتھ تھے۔ میاں نواز شریف ہر منتخب حکومت کو اس کے خلاف ہونے والی سازشوں کو اپنا کندھا فراہم کرتے رہے ہیں۔ یہ بات بارہا ثابت ہو چکی ہے۔ میاں نواز شریف اپنے عمل سے، اپنے قول سے یہ تمام چیزیں ثابت کر چکے ہیں، اور میاں نواز شریف کی سیاسی زندگی کے سب سے بڑے ہیرو، اس ملک کے سب سے سخت ڈکٹیٹر جنرل ضیاء الحق تھے۔ آج میاں نواز شریف خود دوسری جانب کھڑے ہوئے ہیں اور افواج پاکستان کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ ایک عام فوجی کو جو اپنے باس کے کہنے پر دروازہ پھلانگتا وہ دکھائی دے رہا ہے۔ میاں نواز شریف غدار قرار دے رہے ہیں، لیکن میاں نواز شریف خود ڈکٹیٹرز کا ساتھ دیتے رہے ہیں۔ اس پر میاں نواز شریف خود، میں ان کو غدار قرار نہیں دے رہا، لیکن اپنا فیصلہ خود کر لیں۔ اپوزیشن اس بات کا فیصلہ خود کر لے کہ ان کا احتجاج ضروری اگر ہے تو کیا اس احتجاج میں افواج پاکستان کو، اداروں کو متنازع بنانا ضروری ہے؟ کیا ان کے خلاف ایسی تقاریر کرنا، ایسے نعرے لگانا جن کے نتیجے میں ان کا ایک عام ووٹر، عام سپورٹر، ان کا ایک عام چاہنے والا افواج پاکستان کے خلاف نعرے لگائے؟ کیا یہ ضروری ہے ایک ایسے وقت میں جب افواج پاکستان کی جانب سے کہہ دیا گیا کہ ہم کل بھی جمہوریت کے ساتھ تھے، چاہے وہ راحیل شریف کی صورت میں ہو، اور آج بھی ہم جمہوریت کی صورت ساتھ ہیں، چاہے وہ جنرل باجوہ، جنرل فیض حمید کی صورت میں ہو؟ کیا یہ عمل درست ہے؟ اس بات کا فیصلہ
میاں نواز شریف کو خود کرنا چاہیے، لیکن وہ لوگ جنہوں نے اپنی جانیں نچھاور کی ہیں، خواہ وہ جانیں نچھاور کی گئی ہوں خیبر پختونخوا میں، بلوچستان میں، آزاد کشمیر میں یا کسی بھی مقام پر، وہ لائق صد تحسین ہیں اور ان کو نشانہ بنانا کسی بھی طور جسٹیفائڈ نہیں ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویلاگ میں۔